अस्सलाम वालेकुम तमाम फार्मासिस्ट ब्रदर, जो डिमांड थी हमने उसके मुताबिक एक इंटरव्यू अरेंज किया है। तो ये हमारे ज़फ़र अब्बासी साहब हैं, ज़फ़र अब्बास इनका नाम है, एंड इनकी अपनी तीन चार फार्मेसीज़ हैं, चार फार्मेसीज़ हैं इनकी। एंड ये इनसे हम अपनी इनकी लाइफ स्टोरी कि जैसे इन्होंने कहाँ से स्टार्ट किया है, अब इस टाइम ये किस स्टेज पे हैं, एंड इनकी जो इनिशियल फार्मेसी थी इन्होंने कितने से स्टार्ट की है, अब इस टाइम इनका किस स्टेज पे पहुँच चुके हैं। तो इंशाल्लाह इस सारी वीडियो से, इंशाल्लाह इस इंटरव्यू से आपको बहुत फ़ायदा होगा। और मैं आप सबसे गुजारिश भी करूँगा कि स्मैक टीवी को सब्सक्राइब करें एंड हमारे साथ कनेक्ट रहें। इंशाल्लाह आपको और भी बहुत ज़्यादा अच्छे से शाइनिंग स्टार्स देखने को मिलेंगे और उनसे उनकी लाइफ स्टोरीज एंड उनसे कुछ सीखने को मिलेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम ज़फर भाई। वालेकुम सलाम। अच्छा, आप हमें ये बताएं कि आपने स्टार्ट कब, आप ग्रेजुएट हुए हैं एंड स्टार्ट आपने कहाँ से किया, थोड़ा सा आप गाइड करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी ग्रेजुएशन कराची यूनिवर्सिटी से 2007 का बैच था। अच्छा, एज यूजुअल जिस तरह सारे पास आउट होते हैं, तो मैंने क्यूसी गेट्स में काम स्टार्ट किया, जहाँ क्यूसी में कुछ अरसा बड़ा लिमिटेड टाइम 3 मंथ्स का काम किया। इंटर्नशिप थी? नहीं थी तो जॉब। अच्छा, लेकिन क्योंकि वो क्यूसी करना और उसके बाद फिर बेसिक इशू तो हमारा सबका यही होता है कि यार सैलरी इंडस्ट्री में बहुत कम होती है, वो इशू हमारे साथ भी था। फिर उसी दौरान मेरी फाइजर में सेल्स में जॉब हो गई कराची में ही। 4 साल मैंने फाइजर सेल्स में किया। अच्छा, सेल्स भी बड़ा अच्छा इन्वायरमेंट है, बड़ा अच्छा काम है। बिल्कुल। 4 साल करने के बाद मैंने इस्लामाबाद ट्रांसफ़र करवा लिया था फाइजर से, और ट्रांसफ़र की कोई ख़ास वजह नहीं थी, जैसे ये था कि इस्लामाबाद मुझे लग रहा था कि कैपिटल है तो शायद स्कोप ज़्यादा होगा, जो उस लिहाज से तो सेल्स के लिहाज से तो स्कोप इतना अच्छा नहीं था। मैंने यहाँ आया, कुछ साल एक काम किया, फिर सनोफी में मैंने ट्रांसफ़र कर लिया। बिल्कुल। सनोफी में भी 4 साल काम किया मैंने। अच्छा। इसी दौरान फिर 2012 में, दिसंबर 2011 था, तो मैंने अलमजीद फार्मेसी के नाम से हमने गोरी टाउन सेटअप बनाया, जिसमें मैं और मेरा छोटा भाई था, साथ में हमारी सुपरविजन चलती रही 2012 से 2015 तक। से लिया वो, देखो वो तो बेसिक उसका सेटअप ये था कि हमारे पास टोटल इन्वेस्टमेंट 7 लाख रुपए। अच्छा, 7 लाख से स्टार्ट, 7 लाख थे और 7 लाख में समझ लें, 7 लाख से स्टार्ट किया है। अगर आप उस वक्त के हिसाब से अगर आप कंपैरिजन करें तो आज आप ये कहें कि 10 लाख लगा लें, 10-12 कर लें। अच्छा, उसमें था ये कि 7 में से 3 तो हमारा फिटिंग वगैरह में लग गया, जो बाकी सही बात है, और 3 में हमने मेडिसिन डाली, लेकिन ये लिमिट नहीं थी। उसके बाद भी जब स्टार्ट लिया तो 2-2.5-3 लाख रुपए और भी डाले थे, मैं मैक्सिमम 10 लाख उस वक्त के दौर से लगा सकते हैं। अच्छा, लकीली हमारी जो एक बात हुई डॉक्टर खुर्रम आरिफ हैं, पीडियाट्रिक सर्जन है, तो जब मैंने अपनी फार्मेसी बनाई तो मैंने उन्हें कहा, सर अगर आप चाहते हैं तो मैं आपके एक अटैच क्लिनिक बना देता हूँ। ठीक है। तो उनके साथ हमारी बात हो गई और एक छोटा सा क्लिनिक उनको बना दिया। अच्छा, डॉक्टर खुर्रम आरिफ बेसिकली पीएम से और बड़े कमिटेड हैं। बिल्कुल। तो जिस दिन उनको मैंने क्लिनिक बना दिया, उससे लेकर आज तक वो हमारे साथ अटैच हैं। अच्छा। करते करते अल्हम्दुलिल्लाह डे बाय डे सेल भी अच्छी होती गई, काम भी अच्छा होता गया। वैसे ये एक पॉइंट है ना कि लोग सीखना चाहें, कि मैं यही हमेशा एक पॉइंट कन्वे करता हूँ जब भी कम्युनिटी को किसी को बताता हूँ, मैं उसे कहता हूँ कि यार अगर मतलब अगर आपके पास अच्छी इन्वेस्टमेंट है या कुछ करने को है ना, तो आप किसी मतलब हॉस्पिटल के साथ या किसी क्लिनिक के साथ ना मुंसलिक हो जाएँ तो आपको ना ग्रोथ का बहुत अच्छा एक मौका मिलेगा। असल में 2 चीज़ें, आप किसी हॉस्पिटल में अटैच होते हैं या किसी डॉक्टर के साथ अटैच होते हैं, तो एक तो जो हमारा एक बिहेवियर है, कमिटेड लोग मिल जाएँ, वो किसी भी फील्ड में हों तो वो अच्छे रहते हैं। डॉक्टर्स अगर कमिटेड हैं तो वो आपको बेनिफिट देंगे और ख़ुद भी बेनिफिट लेंगे। सही। थोड़ा सा कमिटमेंट लेवल का डिफरेंस ज़रूर आता है, लेकिन मशवरा यही होता है कि हॉस्पिटल से अटैच या क्लिनिक से अटैच सेटअप है तो वो ज़्यादा अच्छा होता है, उसमें आपको वो स्ट्रगल नहीं करनी पड़ती जो एक ओपन इन्वायरमेंट में है। उसके बाद हमारे क्लिनिक में अल्हम्दुलिल्लाह आज गोरी टाउन का जो क्लिनिक है, डॉक्टर खुर्रम आरिफ और डॉक्टर नासिर मुश्ताक दोनों बैठते हैं, नासिर साहब मेडिकल स्पेशलिस्ट हैं, और वो हमारा अल्हम्दुलिल्लाह एक अच्छा सेटअप चल रहा है। उसके बाद 2015 में हमारा एक जॉइंट वेंचर, मेरे एक बड़े करीबी अजीज़ दोस्त हैं फार्मासिस्ट अब्दुल माजिद हफीज़, उनका हमदर्द से फार्मेसी है, तो उनके साथ हमने बरको में एक सेटअप स्टार्ट किया, और वो डी मेडिसिन स्टार्ट तो अलमजीद के नाम से था,
لیکن جلد ہی ہم نے نام چینج کر دیا تھا, ڈی میڈیسن کر دیا تھا. نام چینج جی کرنٹلی یہ نام چینج کرنے کی وجہ یہ تھا کہ ہمیں پرنٹ آؤٹ نکلتے ہیں شاپرز ہوتے ہیں تو یہ اکثر نیچے آ جاتے ہیں, تو اللہ کا نام تھا تو بہتر یہی لگا کہ یار یہ بدبی ہونے سے بہتر ہے. یہ ویسے بڑی اچھی بات ہے کہ آپ لوگ جب بھی اپنی فارمیسی کا نام رکھتے ہیں تو اللہ کے ناموں میں سے یا محمد کے نام میں سے نہ چوز نہ کریں. میں دیکھ رہا ہوں اکثر لوگوں نے اس طرح نام چوز کیے جاتے ہیں, تو وہ جو ظفر صاحب نے جو بات کی ہے نا بڑی زبردست بات کی ہے کہ یہ مطلب یہ کہ شاپر گر جاتا ہے کہیں اس پہ اوپر پاؤں آ جاتا ہے گند میں گر جاتا ہے تو یہ بے حرمتی ہوتی ہے, تو یہ بڑا زبردست پوائنٹ ہے. الحمد للہ ہم نے پھر ڈی میڈیسن رکھی اور میڈیسن سے لنک بھی تھا اور وہاں پر ہم نے فارمیسی اسٹارٹ کیا. اس کا بڑا اچھا مین روڈ تھا برکو کا, ڈی واٹسن فارمیسی کے بالکل اپوزٹ, تو ہمیں بڑا اچھا رسپانس ملا. اچھا 2015 دوسرا سیٹ اپ تھا وہ الحمد للہ ہمارا بڑا اچھا رن ہوا اور آج بھی ہے. وہاں کی سپرویژن جو ہے وہ عبد الماجد صاحب فارماسسٹ ہیں ان کے پاس ہے. پھر تیسرا سیٹ اپ ہم نے بنایا تھا, وہ جو تھا وہ سنگل فارمیسی تھی یا مطلب اس میں تھی؟ انیشیلی سنگل فارمیسی تھی لیکن بعد میں ہم نے وہاں بھی کلینک بنایا. پارٹنرشپ تو ہماری ہے ماجد بھائی کے ساتھ, اسی طرح ایک اور دوست ہیں سہیل صاحب ہیں ان کے ساتھ, تو پارٹنرشپ جتنی. تو یہ جو آپ نے اسٹارٹ کی جو 7 لاکھ میں تھی تو یہ پارٹنرشپ کی تھی؟ نہیں, وہ والی پرسنل تھی, اس میں میں اور چھوٹے بھائی دو ہی بندے تھے. تو آگے جب برکو گئے تو وہاں کیونکہ نیڈ تھی ماجد بھائی کی بھی کہ ایک فارمیسی بنائی جائے, میرا ایکسپیرینس تھا تو ہم لوگوں نے مل کے کیا اور مل کے زیادہ فائدہ رہا. یہ ہے کہ لوگ اچھے ہونے چاہیے. یہ لوگ جو ہے نا اکثر, میں ابھی ریسنٹلی میری کسی سے بات ہو رہی تھی تو وہ بڑے گھبراتے ہیں کہ نہیں یار پارٹنرشپ میں نہیں ہونی چاہیے اور پارٹنرشپ پہ یہ ایشوز ہیں. تو میرے خیال سے اگر ٹرسٹ ہو دونوں کا, اگر اچھے جاننے پہچان والے ہوں تو میرے خیال سے پارٹنرشپ میں بڑا کامیاب جاتا ہے. سر ٹرسٹ پہلی چیز کرنا چاہیے بالکل, جہاں تک میں سمجھتا ہوں. دوسری چیز یہ ہے کہ آپ پڑھے لکھے لوگوں کو ساتھ رکھیں, فارماسسٹ اگر اٹیچ ہوتے ہیں ایک گروپ میں اور کھلا ذہن رکھ کے آتے ہیں تو کوئی پرابلم نہیں ہے. صحیح بات ہے. اور جہاں کے جاب بھی کرتے ہیں تو کوشش کریں جاب اتنی سنسیئرٹی سے کریں کہ اس بندے سے آپ جاب کے ساتھ شیئر لیں کہ سر اگر میں آپ کی سیل بڑھاتا ہوں اتنے تو میں کتنے پرسنٹ پہ آپ کے ساتھ. Exactly, یہ بڑا اچھا پوائنٹ ہے. یہ میں کافی ٹائم سے یہ پوائنٹ کنوے کرنے کی کوشش کر رہا ہوں. نہیں وہ لازمی ہے کہ آپ جس جو فارماسسٹ کی پرابلم ہے اس پہ تو بات میں بتاتا ہوں کہ کیا کیا پرابلم, لیکن اوور آل اگر کوئی بندہ کام کرتا ہے تو وہ شیئر پہ بھی کام کر لے. اچھا اچھا پھر ہم نے ایک جو بنائی تھی وہ ہمارا اپنا مری کی طرف ہے دیول بازار, وہاں بنائی تھی. وہ بیسیکلی اس کا کنسیپٹ یہی تھا کہ اس ایریا میں میڈیسن جو اچھی میڈیسن ہے وہ نہیں تھی, تو ہم نے کہا یار چلو ایک سیٹ اپ ہمارا الحمد للہ چل پڑا تو یہ وہاں بناتے ہیں. وہ اللہ کا کرم آج بھی صحیح چل رہی ہے. اس کی سپرویژن ہمارے ایک کزن ہے حبیب عباسی نام ہے, وہ دیکھ رہے ہیں ساتھ میں. ہمارے فارماسسٹ فاروق سومرو ہیں تو وہ ان کی سپرویژن میں. پھر یہ جب سیٹ اپ بنا جو بیریا ٹاؤن گیٹ پہ ہے 4 نمبر گلریز 2 میں, اس میں انویسٹمنٹ بھی ویسے بھی نظر آ رہی ہے تھوڑی زیادہ تھی. یہ ویسے ٹوٹل اس پہ کتنی انویسٹمنٹ آئی ہے ابھی؟ یہ ہمارا اس میں آپٹکس کیش اینڈ کیری ٹائپ اور میڈیسن ہے تو یہ 92 لاکھ تھی, اس میں گڈ ول باقی چیزیں لگا کے. اچھا ٹوٹل لگا کے, ٹوٹل لگا کے, ٹوٹل لگا کے. اور یہ سنگل آپ کی انویسٹمنٹ ہے؟ اس میں سنگل تو نہیں ہے, پارٹنرز ہیں لیکن سپرویژن میری ہے. اچھا اس میں شیئرز ہیں, دیکھنا میں نے ہی ہے لیکن 2-3 بندے ہیں جن کے شیئر ہیں, تو شیئر ہولڈر وہ سائلنٹ ہی ہیں, ان کا اس سے نہیں ہوتا ہے. جسٹ کمپیوٹر سسٹم لگا ہے, سیل اور پروفٹ مانیٹر ہوتا رہتا ہے, ایکسپینسز وہ بات وہیں پہ ایمانداری سے کام کرے تو کسی کو ایمانداری مین چیز ہے نا, ٹرسٹ ہونا چاہیے کہہ سکتے ہیں. یہ مطلب چوتھا سیٹ اپ یہ تھا جی الحمد للہ, یہ چوتھا سیٹ اپ ہے ماشاء اللہ. آگے کیا ارادہ ہے آپ کا؟ ابھی تو ریسنٹلی میرا یہی ہے کہ یہ جو 4 سیٹ اپ بنے ان کو اچھی طرح سے مینیج کر لیں. مینجمنٹ ایشوز آتے ہیں, جتنا آپ اسکیٹرڈ کرتے ہیں چیزوں کو جتنا پھیلاتے ہیں تو مینجمنٹ ایشوز آتے ہیں. تو اس کے ساتھ وہ برکو میں پھر ہاسپٹل سیٹ اپ بھی ہم نے اسٹارٹ کیا تو ان ساری چیزوں کو مینیج کرنا پڑتا ہے اور زیادہ مینجمنٹ کی ذمہ داری بھی مجھ پہ ہی آ جاتی ہے. تو ابھی تو ایٹ لیسٹ یہ ہے کہ 2019 چل رہا ہے اس میں ہم انہیں کو سپروائز کریں, کمپیوٹر سسٹم پہ زیادہ سے زیادہ توجہ دی جاتی ہے, کیمرہ سسٹم, تاکہ ہم دیکھیں کہ اگر ہم خود موجود نہیں ہیں تو کس طرح مینیج ہوتا ہے, اور جو سٹاف ہے ان میں سے کون سے لوگ ایسے ہیں جن کے ساتھ ہم اتنا اعتماد کر سکتے ہیں کہ اگر ہم آگے پیچھے ہوتے ہیں تو کام بھی اچھا چلتا رہے اور کوئی پرابلم بھی نہ ہو. بالکل, مطلب ڈی فارمیسی ایک پورا گروپ سیٹ اپ ہو گیا اور
آگے مزید مجھے لگتا ہے آپ کا آگے بھی ارادہ ہے کچھ بڑھانے کا؟ انشاءاللہ ارادہ ہے، بلکہ اگر کوئی فارماسسٹ جو ویلنگ ہے کام کرنے کے لیے. اچھا آپ مطلب آپ کی زبردست بات ہے کہ ظفر صاحب ہمیشہ فارماسسٹ ایسا فارماسسٹ ڈھونڈتے ہیں جو کمیٹیڈ ہو، اور آپ کے لیے اپرچونٹی ہے اگر آپ چاہتے ہیں تو ظفر صاحب آپ کو ویلکم کریں گے. یہ ہے کہ آپ بالکل ایک ایمانداری سے اگر کام کریں گے تو اوبویسلی آپ کو ہر جگہ آپ کو انوائٹ کیا جائے گا. تو یہ دو ہی چیزیں زندگی میں کام آتی ہیں، ایک آپ کی ایمانداری ہے، دوسری محنت ہے. محنت بالکل، ڈگری تو الحمدللہ ہم سب کے پاس آ گئی، وہ اللہ کی بڑی نعمت ہے. فارمیسی سے بہتر ڈگری کوئی نہیں ہے. اس کے بعد جب بھی آپ کام اسٹارٹ کرتے ہیں تو لگن بہت ضروری ہے، جسے محنت ہے، اور اس کے ساتھ ایمانداری ہے. اللہ نے جو رزق دیکھ دیا وہ تو آنا ہی آنا. اچھا اس سے پہلے جو آپ نے 2011 میں اسٹارٹ کیا تھا پہلا سیٹ اپ، اس سے پہلے آپ نے ریٹیل فارمیسی پہ مطلب کتنا عرصہ کام کیا تھا؟ نہیں میں نے ریٹیل میں کام نہیں کیا، نہیں کیا تھا. صحیح، ڈائریکٹ اسٹارٹ کیا تھا. تو پھر وہ کیسے مینیج کیا؟ بالکل آپ ایسے بھی لوگ ہیں جو بالکل فریش ہیں، وہ یہی سوچتے ہیں کہ یار ہم اسٹارٹ کریں تو کیسے کریں، تو وہ ایک آئیڈیا آپ کی طرف سے ایک مل جائے گا ان کو کہ آپ نے بالکل ایز اے فریش مطلب یہ کہ مطلب اس کے لیے. تو میں نے جب اسٹارٹ کیا تھا تو چھوٹا بھائی میرا پاکستان نیوی میں تھا، تو اس کو میں نے بلایا کہ یار ہم اسٹارٹ کرنا چاہ رہے ہیں. ٹھیک ہے. اور یہ تھا کہ یار اس کے لیے بھی بہتر تھا کہ وہ آ جائے تو گھر کے قریب ایک فیملی کے ساتھ اچھا رہتا. تو دو مہینے اسے میں نے ایک ریٹیل فارمیسی تھی اس پہ ان کا ایکسپیرئنس تھا. اچھا. اور اس کے ساتھ صرف وہی نہیں تھا، جب بھی کبھی آپ شارٹ لیتے ہیں تو آپ اپنے ساتھ ایک اچھا اسٹاف ضرور رکھیں، بالکل فریش بھی ہیں تو اسٹاف ایسا ہو جس کو ایٹ لیسٹ پرچیزنگ کا پتہ ہے، جسے سیل کا پتہ ہے. مطلب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ انیشیل آپ کے پاس دو تین مہینے، کم سے کم دو تین مہینے کا تھوڑا بہت آپ کو آئیڈیا ہو ہے لوگ چیزوں کو کہ فارماسسٹ کے لیے دو تین مہینے بہت کافی ہے. وہ تو ظاہر سی بات ہے آلریڈی وہ اتنا پڑھ چکا تھا، اس کو بس صرف اتنا ہوتا ہے کہ برانڈس کا پتہ ہو اور ہاں کون سی پروڈکٹ کون سی ڈسٹریبیوشن سے آ رہی ہے یہ انفارمیشن ہو جائے، رننگ پروڈکٹس کا پتہ ہو، جیسے ہماری اب نارویسٹ کے یہ کس کے پاس ہے، صفحہ سے یہ کس کے پاس ہے، یا باقی پانچرن کہاں سے آ رہی ہے، پیناڈول کس کے پاس ہے، تو ایٹ لیسٹ رننگ پروڈکٹس کا پتہ ہو. باقی چیزیں گائے بگائے ساتھ پروسیس میں آتی جاتی ہیں، پلس ہوتا جاتا ہے آپ کے نالج میں. آپ اگر کچھ سیکھنا چاہیں تو جو کہ ظفر عباسی صاحب نے کہا ہے کہ انہوں نے بالکل ایک چھوٹے سیٹ اپ سے اسٹارٹ کیا ہے، تو اگر آپ لوگ آگے جانا چاہتے ہیں تو آپ مطلب سیکھ سکتے ہیں انہی چیزوں سے، آپ سٹیپ لیں. انہوں نے بھی ایک مطلب کانفیڈنٹلی ایک سٹیپ لیا، اس ایسے نہیں بیٹھ کے کہ میں نے کافی لوگوں کو دیکھا ہے کہ وہ ڈر جاتے ہیں کہ نہیں یار کچھ نہیں ہوتا اس فیلڈ میں. آپ لوگ سٹیپ لیں، تھوڑا سا نا بولڈ سٹیپ لینا پڑتا ہے آگے بڑھنے کے لیے، اور کبھی کبھی تو رسک لینا پڑتا ہے، اور رسک کے بغیر انسان اگر جو انسان رسک نہیں لیتا وہ کامیاب نہیں ہوتا. ایسے ہی ہے نا ظفر صاحب، رسک تو لینا پڑتا ہے. بہت ضروری ہے اس کو سمجھ لیں، رسک ایسا جائزہ فارماسسٹ تو میں نہیں سمجھتا لاس ہو سکتا. بالکل صحیح بات، لیکن یہ اماؤنٹ کا جو ہے رسک وہ ضروری ہے. ہمارے الحمد للہ ہمارے دوست ہیں جو لوگ کام کر رہے ہیں، ان میں ایک شاید کھٹک صاحب ہیں، انہوں نے جب اسٹارٹ کیا تھا بہت چھوٹا سا سیٹ اپ تھا، آج الحمد للہ بڑے بہترین کام کر رہے ہیں. تو یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے چھوٹے چھوٹے کام سے اسٹارٹ کیا، آج الحمد للہ شاید کھٹک خود گولڈ میڈلسٹ ہے گوبل سے. تو یہ وہ لوگ ہیں جنہیں ہمارے یہاں ایک کنسیپٹ یہ ہوتا ہے کہ ہم لوگ اس فارمیسی سیٹ اپ کو دکانداری سے میچ کرتے ہیں. میرا کنسیپٹ تھوڑا سا مختلف ہے. اچھا، میں نے بڑے لوگوں کو ویسے دیکھا ہے کہ وہ ایک چھوٹے سے سیٹ اپ سے اسٹارٹ کرتے ہیں اور پھر ایک بڑا سیٹ اپ بنا لیتے ہیں، لیکن وہ اس میں یہ نہیں ہوتا کہ ایک دم سے کرتے ہیں، محنت لگتی ہے، ایمانداری لگتی ہے. دوسری بات یہ کہ کمیٹیڈ ہوتے ہیں اپنی فیلڈ کے ساتھ کہ وہ بالکل کہ انہوں نے یہ کام کرنا ہے. ٹھیک ہے. تو یہ تو اصل میں دیکھیں نا، کوئی بھی چیز ہے، فرغیں آپ کو یہ سیٹ اپ نظر آ رہا ہے تو یہ ایسا نہیں ہے، ایسے ہی ہو گیا ہے. اس کے پیچھے سمجھ لیں 2019 اور 2012 ایک بڑا ٹائم ہے. اسی طرح جتنے لوگوں نے کام کیا، بہتر مشورہ یہ ہوتا ہے چھوٹے سے لیں، اتنا سیٹ اپ لیں جو آپ کے کنٹرول میں ہو اور سلولی سلولی گرو کریں، بہتر ہوگا. یہ تو سیٹ اپ ہو گیا. جو بھی فارماسسٹ فارمیسی سیٹ اپ کرنا چاہیں، آپ کی یا ہمارے جتنے بھی فارماسسٹ ہیں، مشورہ دینے میں کم از کم پیچھے نہیں ہوتے. صحیح. تو جو لوگ مجھ سے کانٹیکٹ کرتے ہیں، ملنا چاہتے ہیں یا ہمارے بزنس میں ایڈ ہونا چاہتے ہیں، تو ہمیں کبھی بھی کسی قسم کی ہماری طرف سے ریلکٹنس کہیں بھی نہیں آتی ہے. ہماری کوشش ہوتی ہے لوگ آتے ہیں، دیکھیں کہ ان کا لیول کیا کام کرنے کے حساب سے. سب فارماسسٹ بھی ایکول نہیں ہوتے، ہر بندے کا اپنا ایک مینٹل لیول ہے. اچھا، ایک اور بات ہے کہ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں، میں ایک دفعہ میں نے آپ کو کچھ
اسٹوڈنٹس بھی ریفر کیے تھے انٹرنشپ کے لیے, تو اگر کوئی مطلب اس طرح ہیں جو انٹرنشپ کے لیے ویلنگ ہیں تو اس کا کیا پروسیجر ہے, آپ لوگ کیا وہ کرتے ہیں؟ سر پہلی چیز انٹرنشپ کے لیے تو جو بھی آنا چاہے موسٹ ویلکم, ہم نے منع نہیں کرتے ہیں, ٹھیک ہے. اچھا انٹرنشپ کا اگر کوئی ایک مہینے کے لیے آتا ہے, بیسک آپ کو سمپل سی چیز بتا دوں کہ پے انیشیل کوئی نہیں کرتا, نہیں کرتا, ٹھیک ہے بات ہے. اور پے ذہن میں رکھے بھی نہ ہے. ہاں میرے خیال سے کہ اگر سیکھنا ہے نا انیشیل ایک دو منتھ کے لیے تو پے وغیرہ کا سوچنا بھی نہیں چاہیے. دیکھیں پیسہ انٹرنشپ کے لیے پیسے کو سیکنڈری رکھیں, بالکل لرننگ کو پرائیورٹی دیں, بالکل کہ میں نے جو کام کرنا ہے سیکھنے کے لیے کرنا ہے, سیکھیں گے تو پیسہ آتا ہی جاتا ہے. ہمارے یہاں یہ پرابلم ہی نہیں ہے کہ کوئی آنا چاہے سیکھنا چاہے, جتنی اوپنلی ہم کرا سکتے ہیں بات وہی ہے, نالج پھیلانے سے پھیلتا ہے, تو وہ انڈر دی ٹیبل رکھ کے کوئی فائدہ نہیں کسی بھی چیز کا, تو جتنا پھیلائے. اور ایک اور چیز ظفر صاحب کو آپ نے دیکھا ہوگا, میں نے ایک ویڈیو کلپ آپ کو دکھایا ابھی کہ اس میں ظفر صاحب خود لگے ہوئے ہیں, خود کام کر رہے ہیں مطلب, اور سپرویژن یہ ہے کہ سیلز مین ان کو میڈیسن اٹھا کے دے رہے ہیں, وہ سامنے خود مطلب میڈیسن فارمس اس کو پیشنٹ کو کسٹمر کو اٹھا کے دے رہے ہیں, خود دے رہے ہیں. تو یہ ہوتا ہے کہ آپ اگر کسی اگر آپ نے سپرویژن کرنی ہے نا, کہتے ہیں کہ فارماسسٹ کی سپرویژن, وہ اسی لیے کہتے ہیں کہ آپ نے اگر سیلز مین رکھے ہوئے ہیں تو وہ سیلز مین اس میڈیسن اٹھا کے دیں, آپ اس کو چیک کریں پرسکرپشن کے ساتھ اور پھر آگے کسٹمر کو دیں. اس میں یہ ہوگا کہ آپ کی پرسنل سپرویژن کے ساتھ ساتھ آپ کا اس سے ایکسپیرینس بھی بڑھے گا, آپ خود کام کریں گے تو اس پہ فائدہ آپ کو بھی ہوگا. اور جو کام خود نہیں کرتے, میں نے اکثر دیکھا ہے کہ فارماسسٹ بیٹھے ہوتے ہیں کہیں گھٹ میں جا کے بیٹھ جاتے ہیں اور سارا کام بس وہ کر رہے ہوتے ہیں, وہ آتے ہیں وہ پرسکرپشن بھی اٹھا کے دے رہے ہوتے ہیں, وہ سیل بھی سب کچھ کر رہے ہوتے ہیں, وہ فارماسسٹ سائڈ پہ بیٹھا ہوتا ہے. تو اس میں کیا ہوتا ہے, آپ کا جو ہے تو ایک تو پرسنل ایکسپیرینس نہیں بڑھتا اور آپ کا نالج بھی انکریز نہیں ہوتا, آپ کا سارا وہ ٹائم ضائع ہو جاتا ہے. تو اسی لیے یہ چیز میں نے کافی لوگوں میں نوٹ کی ہے. نہیں آفس میں بیٹھنا تو کوئی مقصد نہیں, مقصد نہیں ہے. آپ جب کاؤنٹر کے سامنے ایٹ لیسٹ آپ جب انٹرو کرتے ہیں یا کسٹمر سے ڈیل کرتے ہیں, اس کو جب ایکسپلین کرتے ہیں تو اس کو سمجھ آ جاتا ہے کہ جو بندہ ایکسپلین کر رہا ہے صحیح بات, وہ نالج رہ کے بات کر رہا ہے. بالکل صحیح بات. فارماسسٹ کی بات کا طریقہ کار ہی ڈفرینٹ ہوتا ہے. اچھا ایک جو بہتر یہ ہے کہ آپ خود ایپ تو ہمارا کیش بھی خود دیکھنی پڑتی ہے, لیکن سب سے بیسٹ جو مجھے لگتا ہے کہ اگر موقع ملتا ہے تو آپ کسٹمر ڈیل کریں, آپ کو بھی نالج ہوگی بڑھے گی اور وہ کسٹمر کے لیے بھی بینیفیشیل ہوتا ہے. اسی کو کسٹمر نیکسٹ ٹائم پھر آپ کے پاس ہی آتا ہے, وہ سیٹسفائی آپ نے کر رہے ہیں. وہ کہتے ہیں نا کہ میں نے اکثر اسٹوڈنٹس لوگوں کو سنے کہتے ہیں فارماسسٹ کو کہ یار ہمارا جو نالج ہے وہ یوٹیلائز نہیں ہو رہا, تو یار آپ کا نالج یوٹیلائز کیسے نہیں ہوگا؟ آپ جب بات کریں گے کسٹمر کو ڈیل کریں گے, اس کو اپنا نالج شیئر کریں گے, تو اوبیسلی آپ کا جو وہ نالج شیئر ہوگا. ہم نے وہ اسی لیول پہ بڑھتا ہے. بالکل آپ جتنا منگلنگ کرتے ہیں انٹر منگل ہوں گے اتنا بہتر ہوگا. کہتے ہیں نا کہ کاؤنسلنگ کہتے ہیں کنٹینیوسلی, جب آپ کا وہ ایک کیا کہتے ہیں نا کہ جب گاڑی چال میں ہوتی ہے تو وہ سیٹ رہتی ہے. تو یہی انسان کا ہوتا ہے کہ جب وہ اپنا نالج شیئر کرتا ہے نا تو اس کے ساتھ ایک تو اس کا نالج پکا ہو جاتا ہے, گرپ اسٹرانگ ہو جاتی ہے اس کی, اور دوسری یہ کہ وہ مزید اس کے بارے میں نا سرچ کرتا ہے کہ وہ کل کو اگر فار ایگزامپل ایک بندہ آیا ہے اور اس کا اس چیز کا آئیڈیا نہیں ہے تو وہ اس چیز کے بارے میں سرچ کرے گا, دیکھے گا کہ یار یہ مجھے کیوں نہیں آئی, تو وہ نیکسٹ ٹائم اس طرح نالج انکریز ہوتا جائے گا. سر سمپل سی بات, یہ تو بزنس کی بات ہے, بزنس کے علاوہ جب آپ جاب کرتے ہیں ایز اے فارماسسٹ, بالکل تو آپ یہ بات یاد رکھیں کہ جب کوئی آپ کو 35,000 دے گا تو آپ سے 70,000 پروفٹ لے گا. آپ کسی کو کچھ کما کے دیں گے تو وہ ریٹرن میں. خیر آج کل تو میرے سے انیشیل 40 چل رہی ہے, مطلب 35 سے اباؤ جتنی وہ اچھی ہے. اچھا سیکنڈ یہ ہے کہ آپ جب بھی کسٹمر ڈیل کرتے ہیں, آپ ڈیل کریں گے تو اس کی سیل بڑھے گی, اس کی سیل بڑھے گی تو آپ کو بینیفٹ دے گا. اور سب لوگ بزنس نہیں کر سکتے, اللہ نے سب کو بزنس کے لیے نہیں بنایا, تو جاب بھی کرنی ہے. تو فارماسسٹ جہاں جاب کرتے ہیں تو کوشش کریں کسٹمر کے ساتھ انٹریکٹ کریں. یہی پوائنٹ ویسے میں نے کافی دفعہ کوشش کی ہے, کنوے کی ہے کہ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یار فارماسسٹ اپنا بزنس کیوں نہیں کرتے, تو ہر شخص بزنس کر بھی نہیں سکتا ہے. اور ہر وہ کہتے ہیں نا کہ وہ جیسے ظفر صاحب نے بات کی ہے کہ ہر شخص بزنس کے لیے بنا بھی نہیں ہے, اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ بعض بندے جو ہے تو وہ بزنس میں نہیں چل سکتا, تو وہ جاب کے لیے ہی لگا رہتا ہے, اور بعض بندے کے پاس انویسٹمنٹ نہیں ہوتی تو وہ بس جاب پہ ہی ریلائی کرتا ہے. بہت سارے جو چین فارمیسی میں لگے ہیں, ذیشان خان ڈیوارسن پہ ہیں, چیف فارماسسٹ ہیں ذیشان کی سیلری, اور ارادہ ہے ویسے ان کے ساتھ بھی انٹرویو کا, ان کا جو پیکیج ہے ان کی سیلری اور ساری چیزیں ان کو اگر دیکھیں نا تو شاید مجھ سے زیادہ ہو جاتا وہ سارا کچھ. تو وہ جاب اچھی ہے لیکن انہوں نے کچھ کر کے دکھایا, تو جا کے ظفر بختاوری باقی جو ان کی کیبنٹ ہے مینجمنٹ ہے انہوں نے
ریلائز کیا کہ جی فارماسسٹ کام کا اس کی پے اتنی ہونی چاہیے, تو الحمدللہ وہ بڑی اچھی سیٹنگ میں. اسی طرح بہت سارے نام ہیں, آپ ایون شفا میں چلے جائیں وہاں آپ کو بڑے اچھے اچھے لوگ ملیں گے, فیصل صاحب ہیں, ڈاکٹر سلوا ہیں, ان کی پے پیکیج آپ کو پتہ چلے گا تو وہ ایسا نہیں ہے. ویسے ذرا اگر آپ بتانا چاہتے ہیں لوگوں کو, کیونکہ میں نے تو ویسے اس پہ ایک ویڈیو بھی بنائی ہے کہ سیلریز اس طرح ہوتی ہیں ہاسپٹل سیٹ اپ جیسے الشفا یا کیا کہتے ہیں آخان میں خود بھی کام کر چکا ہوں تو مجھے تو اس کا آئیڈیا ہے. تو ویسے کچھ ہاسپٹل اس طرح ہیں جو ہائی لیول پہ پہنچنا چاہتے ہیں, تو اگر آپ ویسے ان کو بتا دیں کہ آخان کی سیلری تو ماشاء اللہ کراچی کا سیٹ اپ تو بہت اچھا ہے. ڈاکٹر سلوا میں جہاں تک میں ایگزیکٹلی تو نہیں بتا سکتا, لیکن مور دین ٹو وہ یہاں لے رہی ہیں وداؤٹ اینی سروسز. اگر سروسز آپ ایڈ کریں تو زیادہ ہو جاتا ہے. سیم لائک دیٹ آپ اس کی بات کریں ہمارے ذیشان بھائی, کتنا ایکسپیرینس ہو گیا ان کا آخان کا مجھے صحیح نہیں پتا, نیئرلی 7-8 ایئر سے اباؤ ہے ان کا ڈاکٹر سلوا کا. یہ اور انہوں نے اپنی نالج بھی انکریز ہی کر دس سال میں ابھی وہ 2 لاکھ سے بو لے رہی ہیں, یہ بھی وداؤٹ سروسز, اور جو سروسز دے رہی ہیں اس کے علاوہ ان کی اور سیلری ہے. سروسز کے تو الگ سے ہو سکتا ہے, شاید گاڑی دیو گھر دیو یہ مجھے ایگزیکٹ نہیں پتا, لیکن ایٹ لیسٹ شفا اور ڈیوارسن اس قسم کے سیٹ اپ کر رہے ہیں اور بڑے اچھے. اصل میں سینئر ہونے میں ٹائم لگتا ہے, لیکن آپ خود کو منوائیں گے کہ میں اس قابل ہوں, ایک برانچ میں سنبھال سکتا ہوں, تو اگر وہ اپنے سیلز مین کو 40,000 پلس دے سکتے ہیں تو فارماسسٹ کو تو زیادہ دیں گے. بات وہی ہے آپ یہ شو کریں کہ نہیں جی میں باقی لوگوں سے بہتر ہوں, میں آپ کو کس طرح کیا کیا بینیفٹ دے سکتا ہوں. اچھا جو بینیفٹ آتا ہے, ہمارے اکثر لوگ یہی سمجھتے ہیں کہ جی نارکوٹکس کنٹرول کر لیے, کنٹرول میڈیسن کو دیکھ لیا تو یہ ہمارا بس یہ کام ہے. یہ نہیں ہوتا, آپ کا کام پرچیزنگ سے لے کر ایکسپائری تک کا, آپ نے اگر اپنے جو آنر ہیں ان کی ایک ایکسپائری 50 روپے والی ریٹرن کرائی تو ان کو پتہ چل جائے گا یار یہ بندہ سنسیئر ہو کام کرنا چاہ رہا. تو جب آپ کام کریں, میرا جو مشورہ یہ ہوتا ہے کہ لو لیول سے لے کر ایٹ دی اینڈ تک پرچیزنگ, سیلنگ, ایکسپائری مینجمنٹ, یہ ساری چیزیں آپ کے پاس آتی ہیں. کاؤنسلنگ کریں, کسٹمر سے بات کریں, کسٹمر عام یہ میٹرک پاس کر ڈاکٹر. سوری میں آپ کی بات کر رہا ہوں, ابھی تو ڈریپ نے ایک ڈرافٹ جو دیا تھا ریسنٹلی گڈ فارمیسی پریکٹس کے حوالے سے, کہ وہ بہت سارے لوگوں کو یہ بھی نہیں پتا. اس میں ابھی انہوں نے یہ کہا کہ فارماسسٹ کا نا ایک سیپریٹ بوتھ ہونا چاہیے, تاکہ وہ اگر کسی کسٹمر یا پیشنٹ کو ہینڈل کر رہے ہیں جو کوئی اس کی ایسی پرابلم ہے جو وہ سامنے نہیں کر سکتا, تو یہ ایک اچھا آئیڈیا ہے کہ لوگ یہ بھی کر سکتے ہیں. دیکھیں ہر فارمیسی میں اتنی جگہ ہوتی ہے کہ اگر کچھ ڈسکشن جو پیشنٹ کرنا چاہ رہا ہے, یا ایون ڈائبٹیز کی آپ اس کو ایکسپلین کرتے ہیں ساری چیزیں, تو ٹائم ٹیکنگ ہوتی ہے. اس ٹائم ٹیکنگ کے لیے آپ کو الگ سے تھوڑی جگہ چاہیے ہوتی ہے, تو وہ تو ہونی چاہیے, لیکن آپ اسی جگہ کو رکھ لیں کہ میں یہیں بیٹھوں گا یہیں کسٹمر آئے گا, تو وہ زیادہ بہتر نہیں ہے. آپ اس میں کسٹمر ڈسٹرب ہوتا ہے اور اس کا یہ بھی ہوتا ہے ہر کسٹمر کے پاس اس دور میں ٹائم نہیں ہے. وہ فار ایگزامپل ڈکلوران کا ایک اسٹرپ لیا اور وہ لے کے آپ کے پاس آئے, سر اس کا یوزیج کیا ہے. ہمارے آج کل یوزیج خود ہر بندہ لے کے چل رہا ہوتا ہے, تو بہتر یہ ہے آپ اپنی طرف سے ایک یا دو لفظ ایڈ کر دیں کسٹمر کو. فار ایگزامپل اگر کسی نے میڈیسن لی تو بتا دیں طریقہ کار کیا ہے. آپ نے صرف کچھ لفظ لینے, وہ اس بندے کو ذہن میں آ جاتا ہے کہ یہاں پہ آپ جاتے ہیں تو وہ آپ کو یہ سروس ایکسٹرا دیتے ہیں. میڈیسن تو سارے ہی دے دیتے ہیں, صحیح بات ہے, ساتھ میں ایکسپلینیشن بہت ضروری ہے. یہ آپ نے بڑا زبردست پوائنٹ بولا ہے, کیونکہ اکثر فارماسسٹ کچھ فارماسسٹ میں یہ چیز دیکھتا ہوں, یہ کہہ لیں کہ کمزوری ہے کہ وہ اس چیز کو نہیں سمجھ پاتے کہ انہوں نے آگے کرنا کیا ہے. لائک اس حوالے سے آپ اگر کسی کسٹمر کو چیز دیتے ہیں نا, ساتھ میں اس کو ایک تھوڑی سی نا ٹپ سمجھا دیں کہ سر یہ اس طرح کرنا ہے وہ, بالکل ہاں. اور آپ کہتے ہیں اگر کوئی وہ آرگیو کر رہا ہے تو اسے کہ سر آپ کی بات سرنکھوں پہ, اینڈ یہ میں ایک فارماسسٹ ہوں اور میں آپ کو اس حوالے سے اپنے نالج کے حوالے سے آپ کو بات کروں, باقی آپ نے اگر وہ مشورہ لینا ہے. نہیں ہوتا ہے, نہیں اکثر کچھ کہتے ہیں نا بڑے آرگو کرتے ہیں کچھ, یہ ان کے حوالے سے میں کہہ رہا ہوں. دن میں 100 بندہ آتا ہے, 100 بندہ آتا ہے, ایک دو ایسے آ جاتے ہیں, اس کو تو اس کو آپ کنسیڈر ہی نہ کریں نا, وہ پلس مائنس ان چیزوں میں رہتی ہے. آئی ہوپ کہ آپ لوگ ان چیزوں سے بہت گین کریں گے, اینڈ جو اپرچونیٹی ظفر صاحب دے رہے ہیں شاید اس طرح وہ بھی اپرچونیٹیز ہیں, آپ لوگ اویل کریں. اینڈ انشاءاللہ آپ کے ساتھ ہم نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے, اور آپ سب کے لیے جو ہے تو بیسٹ وشز, اینڈ اللہ حافظ.